السلام علیکم. اس سے پہلے ایک میں نے ویڈیو بنائی تھی کہ گھر میں کیڑے مکوڑوں کے لیے ایک دوا تیار کری تھی میں. گھر میں پریشانیاں ختم ہونے کے لیے یہ جو وائرس ہے, بخار ہے, جو بھی بیماریاں ہیں, مطلب گھر سے دور رہیں گے, گھر کے اندر آنے سے پہلے سوچیں گے کہ گھر کے اندر داخل ہونا ہے یا نہیں کر کے. یہ دوا اتنی اسٹرانگ رہتی ہے, سارے کیڑے مکوڑے, مکھیاں, مچھر سب ختم ہو جائیں گے. اور یہ کام تو آسانی سے عورتیں کر سکتے ہیں, گھر کی عورتیں باقو بھی یہ کام کر سکتے ہیں. یہ دھواں جیسا کہ گھر کے اندر پھیلتا ہے, چاروں طرف ہال ہے, بیڈ روم ہے, باتھ روم ہے, جہاں جہاں بھی آپ سب جگہ اس دھواں کو تھوڑا تھوڑا دیتے رہیں, ٹھیک ہے. آپ بھی کوشش کریں, بنائیں اپنے گھروں میں, دھواں دیں. اور میرا ویڈیو کیسا لگا مجھے بتائیں, ٹھیک ہے. رکھتی ہوں, اللہ حافظ.